اداکارہ مینال خان نے کروایا پہلی بار اپنے ننھے شہزادے حسن اکرام کو جہاز کا سفر۔ ایمن مینال خان دونوں بہنیں اپنے بچوں کو گھمانے کے لیے ایک ساتھ دبئی پہنچ گئی۔ بتاتے چلے کہ مینال خان تو ایمن خان سے بھی زیادہ موٹی ہوئی نظر آئی۔ ہائے، کوئی ان کی نئی آنے والی تصاویر کا دیوانہ ہو گیا۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ایمن مینال خان کا شمار پاکستان کی نمبر ون اداکاراؤں میں ہوتے ہیں۔ بتاتے چلے کہ ایمن مینال خان دونوں بہنیں آئے روز آؤٹنگ کے لیے آؤٹ آف کنٹری جاتی ہی رہتی ہیں۔ کل ایمن خان کبھی دبئی، لندن، کینیڈا میں انجوائے کرتی نظر آتی ہے، لیکن مینال خان بیٹے کی پیدائش کے بعد پہلی بار آؤٹ آف کنٹری گھومنے گئی۔ ایمن خان نے بہت ہی خوبصورت تصویر اپنے فینس کے ساتھ شیئر کی، اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ بتاتے چلے کہ ان تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے مینال خان تو ایمن خان سے بھی زیادہ موٹی ہوئی نظر آئی۔ مینال خان نے حسن اکرام کی پیدائش کے بعد کافی ویٹ گین کر لیا ہے، لیکن دونوں بہنوں کو موٹاپا کافی سوٹ کرتا ہے۔ ہائے، کوئی ایمن مینال خان کی اپنی فیملی کے ساتھ نئی آنے والی تصاویر دیکھ کر خوب تعریفیں کرتا نظر آیا۔ آپ سب کو یہ خوبصورت سی تصاویر کیسی لگی ہمیں کامنٹس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا۔ آپ کے کامنٹ کا انتظار رہے گا۔ اپنا ڈیزا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اور اچھے انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔